دو بکروں کا راز ایک ایسی حقیقت جو مسیح اور آپ کے بارے میں یہ بائبل کے زمانہ کے سب سے پر اسرار واقعات میں سے ایک ہے بائبل مقدس میں بہت ساری رسومات ہیں لیکن یہ ان تمام رسومات میں حیران کن ان کا شفاعت اپنے اندر چھپائے ہوئے ہے آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہونے والی ہے اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور نیچے کمنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجئے گا اور آپ کے کومنٹس جو ہے یہ دوسرے لوگوں تک ویڈیو کو پہنچانے کا بہترین ذریعہ ہے اپنی فیملی کے ساتھ اور اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اور ساتھ ہی اگر آپ یہ ویڈیو دیکھتے ہیں تو اس ویڈیو کے بعد ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کریں کیونکہ ہمارے چینل پر آپ کو کلام مقدس کو گہرائی کے ساتھ جاننے میں مدد ملے گی آپ روحانی طور پر ترقی کریں گے اور بائبل کو علمی اور معلوماتی اور مکاشفاتی طور پر جاننا شروع کر دیں گے بائبل کی روٹس سے واقف ہو جائیں گے اور بائبل کے ان بے سے بھی واقف ہو جائیں گے جن کو آج تک آپ نے نہ سنا ہے اور نہ آپ کو ان کا علم ہے سو so ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے گا ہمارے چینل کا نام جو ہے وہ ڈسکور دا پاسٹر نجم ہے آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یوم کفارہ کیا ہے جس کو عام زبان میں کفارے کا دن کہا جاتا ہے احبار کی کتاب ہے اس کے تئیسویں باب کی ستائیس سے اٹھائیس آیات میں یہ لکھا ہوا ہے اسرائیل کی تمام عیدوں اور تہواروں میں سے سب سے زیادہ مقدس دن تھا جو سال میں ایک بار تشری کے مہینے یعنی عبرانی کلنڈر کے ساتویں مہینے کے دسویں دن منایا جاتا تھا اس دن سردار کاہن کو لوگوں کے گناہ کا کفارہ کفارہ ادا کرنے کے لیے وسیع رسومات ادا کرنی ہوتی تھی احبار کی کتاب سول میں باب کی ایک سے چونتیس آیات میں بیان کردہ کفارے کی رسم ہارون یا بعد میں اسرائیل کے سردار کاہن کے پاک ترین مقام میں آنے کے ساتھ شروع ہوئی اس دن کی سنجیدگی کو یوں ظاہر کیا گیا ہے کہ موسیٰ کو خدا کی طرف سے بتایا گیا کہ وہ ہارون کو خبردار کرے وہ اپنی مرضی سے جب چاہے پاک ترین مقام میں داخل نہ ہو اس سال میں صرف ایک بار اس خاص دن پر آ سکتا ہے تا ایسا نہ ہو کہ وہ مارا جائے یہ کوئی ایسی تقریب نہیں تھی جسے نظر انداز کیا جاتا اور لوگوں کو یہ سمجھنا تھا کہ گناہ کا قفارہ خداوند کے طریقے کے مطابق دیا جانا ہے خیمہ اجتماع میں داخل ہونے سے پہلے حرون کو غسل کرنا اور خصوصی لباس پہننا چار آیت میں لکھا ہے پھر اپنے اور اپنے خاندان کے لیے گناہ کی قربانی کے لیے ایک بچڑا قربان کرنا ہوتا تھا چھے سے گیارہ آیت میں لکھا ہے بچڑے کا خون عہد کے صندوق پر چھڑکا جاتا اس کے بعد حرون کو دو بکرے لانے ہوتے تھے سات آیت سے پڑھتا ہوں پھر ان دونوں بکروں کو لے کر ان کو خیمہ اجتماع کے دروازہ پر خداوند کے حضور کھڑا کرے اور حرون ان دونوں بکروں پر چٹھیاں ڈالے ایک چٹھی خداوند کے لیے اور دوسری ازا کے لیے ہو اور جس بکرے پر خداون کے نام کی چٹھی نکلے اسے حرون لے کر خطا کی قربانی کے لیے چڑھائے لیکن جس بکرے پر ازا کے نام کی چٹھی نکلے وہ خداون کے حضور زندہ کھڑا کیا جائے تاکہ اس سے کفارہ دیا جائے اور وہ ازا کے لیے بیابان میں چھوڑ دیا جائے ازازیل کے بارے میں میں بھی شاید آپ کو پتہ نہ ہو لیکن میں تھوڑی سی اس کے بارے میں ڈیٹیل آپ کو بتا دیتا ہوں بائبل مقدس میں صرف ازازیل کا ذکر جو ہے وہ احبار کی کتاب میں ہی ہمیں ملتا ہے ادروائز جو ہے وہ بائبل کے اور کسی حصے میں جو ہے وہ اس کا کوئی ذکر نہیں ملتا اگر ہم دوسرے مذاہب کی سٹڈی کریں تو ان میں بھی ازازیل کا ذکر ملتا ہے اور ایک وہ کتاب جو بائبل مقدس میں شامل نہیں کی گئی یعنی ہنوک کی کتاب جو ہے اس میں ازازیل کا ذکر ملتا ہے اور جتنے بھی دوسرے مذاہب ہیں ان میں ازازیل کو جو ہے وہ فساد پیدا کرنے والا اور گرایا گیا فرشتہ اور شیطان کے ساتھ جو ہے وہ تشبیح دی جاتی ہے لیکن جب ہم اس کو جو ہے وہ ہنوک کی کتاب میں جو کہ بائبل مقدس میں شامل نہیں اور وہ کوئی الہامی کتاب نہیں تو جب ہم اس میں سے دیکھتے ہیں تو اس کو جو ہے وہ شیطان سے یا فساد پیدا کرنے والے فرشتے سے تشبیح دی گئی ہے جو زمین پر گرایا گیا تھا اور اس نے فرشتوں کے ساتھ مل کر انسان کو گناہ کے بارے میں فساد پیدا کرنے کے بارے میں جو ہے وہ سکھایا اس نے جو ہے وہ ان کو ایسا علم دیا جس کے بارے میں جو ہے خدا انسان کو نہیں بتانا چاہتا تھا یہ سب کچھ جو ہے وہ ہمیں ہنوک کی کتاب میں پڑھنے کو ملتا ہے لیکن بات یہ ہے کہ یہ ریفرنس یا حوالہ کوٹ کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ ازازیل کے بارے میں جانیں اب اگر مسیح کی قربانی ہے تو کیا یہ راز اس کے مرنے سے پہلے ظاہر ہو سکتا تھا کیا کچھ ایسا تھا جو پہلے ہی ہو چکا تھا جی ہاں حیرت انگیز طور پر مسلوب ہونے سے پہلے جو کچھ ہوا وہ بالکل اسی راز کے مطابق تھا مسیح اور ایک مجرم مسیح کو لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا لیکن وہ اکیلا نہ تھا دو بکروں کی طرح دو انسان بی تھے اس بید کے مطابق دونوں کو ایک جیسا ہونا چاہیے تھا جیسے مسیح کو لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا تو ایک کو آزاد کرنے کے لیے چنا گیا اور دوسرے کو قربانی کے لیے چنا گیا جو آزاد ہونے کے لیے چنا گیا اس کو برابا کہتے ہیں اور جو قربانی کے لیے چنا گیا وہ مسیح تھا کلام مقدس میں سے برابا کے بارے میں پڑھتے ہیں متی کی انجیل ہے اس کا ستائیسواں باب ہے اور اس کی پندرہ آیت میں لکھا ہے اور حاکم کا دستور تھا کہ عید پر لوگوں کی خاطر ایک قیدی جسے وہ چاہتے تھے چھوڑ دیتا تھا اس وقت برابا نام ان کا ایک مشہور قیدی تھا پس جب وہ اکٹھے ہوئے تو پلاتوس نے ان سے کہا تم کسے چاہتے ہو کہ میں تمہاری خاطر چھوڑ دوں برابا کو یا یسو کو جو مسیح کہلاتا ہے کیونکہ اسے معلوم تھا کہ انہوں نے اس کو حسد سے پکڑوایا ہے اور جب وہ تخت عدالت پر بیٹھا تھا تو اس کی بیوی نے اسے کہلا بھیجا کہ تو اس راست سے کچھ کام نہ رکھ کیونکہ میں نے آج خواب میں اس کے سبب سے بہت دکھ اٹھایا ہے لیکن سردار کاہنوں اور بزرگوں نے لوگوں کو ابارہ کے برابا کو مانگ لیں اور یسو کو ہلاک کرائیں حاکم نے ان سے کہا کہ ان دونوں میں سے کس کو چاہتے ہو کہ تمہاری خاطر چھوڑ دوں انہوں نے کہا برابا کو پہلا توس نے ان سے کہا پھر یسو کو جو مسیح کہلاتا ہے کیا کروں سب نے کہا کہ اس کو سلیب دی جائے ہم دیکھتے ہیں کہ اس بید کے مطابق ایک طرف وہ شخص کھڑا ہے جو کہ ڈاکو ہے قاتل ہے چور ہے اور ہر طرح کے گناہ اس میں پائے جاتے ہیں اور دوسری طرف وہ کھڑا ہے جو بے عیب ہے جس نے کوئی گناہ نہیں کیا لیکن اس بید کے مطابق دونوں کو عوام کے سامنے پیش کیا جانا تھا برآبا جو ہے وہ ایک عبرانی نام ہے بار کا مطلب ہے بیٹا اور ابا کا مطلب ہے باپ تو برابا کا مطلب ہوا باپ کا بیٹا حیران کن طور پر ہمارے پاس یسو بھی تھا جو خدا کا بیٹا تھا حقیقت تو یہ ہے کہ کچھ قدیم نسخوں میں یسو کو برابا یسو بھی کہا گیا ہے جس کا مطلب ہے کہ اس کا پورا نام یسو برابا یسو باپ کا بیٹا تو ہمارے پاس دو نام تھے یسو برابس یعنی باپ کا بیٹا ان دونوں کو ایک جیسا ہونا تھا تاکہ ایک قربانی دے تاکہ دوسرا جو ہے وہ نئی زندگی کا اغاز کر سکے حقیقت میں ہم سب برابا ہے ہم گناہگار ہیں سزا کے مستحق ہیں اور ہم پر فیصلہ آ چکا ہے لیکن تب یسو یعنی مسیح آگے بڑھتا ہے اور ہمارے جیسا بن جاتا ہے اس لیے وہ بیت ہم میں پیدا ہوا اور اس نے ہماری جیسی زندگی گزاری ہمارے جیسا اس کو بدن ملا اور اسی لیے وہ ہمارے تمام گناہوں کو جانتا ہے مسیح نے ہماری شناخت اختیار کی تاکہ نہ صرف ہم آزاد ہو سکے تاکہ ہم بھی اس کی شناخت اپنا سکیں دوسرے الفاظوں میں یہ یہی بید ہے بر آبا یعنی خدا کا بیٹا بن سکے یعنی میں آپ اور ہر گناہ گار خدا کا بیٹا بر آبا بن گیا تاکہ ہم اپنی زندگی باپ کے بیٹے کے ساتھ گزار سکیں اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اپنی زندگی برابا کی طرح گزارنے کی ضرورت نہیں ہمیں گناہ میں جکڑے رہنے کی ضرورت نہیں اب ہمیں نئی زندگی گزارنے کی طاقت مل گئی ہے وہ ہمارے جیسا بن گیا تاکہ ہم اس کے جیسے بن سکیں اب برآبا بن سکتے ہیں ہم خدا کے بیٹے کے طور پر زندگی گزار سکتے ہیں اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی آپ بلیس ہوئے ہیں تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں کیونکہ آپ کے کومنٹس کی بدولت یہ ویڈیو دوسرے لوگوں تک جو ہے وہ جلدی سے پہنچے گی اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت مل سکے خدا مد آپ کو برکت دے